Alaikum. Hello, dear students. I hope you will be fine, happy, and healthy. Today, we are going to begin the fifth lesson, that is, It's Country for Me, page number 48. First year English, page number 48. It's Country for Me. ये गांव मेरे है, या ये मेरा गांव है, ये गांव मेरे लिए है, ये देहात मेरे लिए है, या ये मुल्क मेरे लिए है। कंट्री देहात को भी कहते हैं और मुल्क के लिए भी इस्तेमाल होती है, लेकिन यहाँ इससे मतलब देहात या गांव है। इट वॉज 11:15 एट नाइट, ये रात के 11:15 बजे थे। इट वॉज ये थे 11:15 11:15 बजे एट नाइट, रात के वक्त। व्हेन जोएल रीडिंग इन बेड, जब जोएल अपने बेड में, अपने बिस्तर में रीडिंग कर रहा था, किताब पढ़ रहा था। हर्ड हिज मदर कॉल अप, तो उसने अपने माँ की पुकार सुनी, उसके माँ ने उनको आवाज़ दी। क्या आवाज़ दी? जोएल कम एंड फीड लेम्बी, जोएल आओ और लेम्बी को खाना खिलाओ, चारा डाल दो उनको। लेम्बी एक मेमना था, एक भेड़ का बच्चा था या बच्ची थी, तो उनको खाना खिलाओ, उनको चारा डाल दो। वैल्यू, क्या तुम ऐसा करोगे? उसने ये टेक क्वेश्चन कर दिया। वैल्यू मतलब आप तैयार हैं या नहीं, ताकि ये कन्फर्मेशन के लिए इस्तेमाल होती है, या अग्रीमेंट और डिसएग्रीमेंट के लिए कि क्या आप इस तजवीज़ से राज़ी है या नहीं, वो ये जानना चाहती थी उनकी माँ। शी यूजली फीड द ऑर्फन लैम, वो अमूमन, शी मीन जोएल की माँ, अमूमन फीड खाना खिलाती थी, द ऑर्फन लैम्ब इस यतीम लैम को, मेमने को। बट टनाइट शी हैड कम होम लेट, लेकिन आज रात वो घर को लेट आई थी, देर से आई थी। फ्रॉम अ मीटिंग, एक मीटिंग से, एक मीटिंग गई थी और इसी मीटिंग से घर को लेट आई थी। एंड डिडेंट वांट टू गो टू बॉर्न वियरिंग गुड क्लोथेस, एंड डिडेंट वांट, और वो ये नहीं चाहती थी, टू गो टू बॉर्न, कि वो बाड़े को जाए, जहाँ पर माल मवेशी होते हैं इस जगह को बान कहते हैं, कि वो वहाँ जाए। वेयरिंग गुड क्लोथेस, क्योंकि उन्होंने अच्छे नए कपड़े पहनी हुई थी। द फैमिली डॉग जेसिका जम्प्ड अप फ्रॉम द डोर स्टेप एज जोएल केम आउटसाइड। द फैमिली डॉग मतलब जो पालतू कुत्ता था उनका, जो उनके ख़ानदान का कुत्ता था, जेसिका, जिसको वो जेसिका के नाम से पुकारता था। जम्प्ड अप फ्रॉम द डोर स्टेप, उसने एक कूद मारा, छिलांग लगाया, फ्रॉम द डोर स्टेप, दरवाजे की सीढ़ियों से, या दरवाजे सीढ़ी की दलेस पर था, और उन्होंने एक जंप सा मारा। एज जोएल केम आउट, जून ही जोएल बाहर आने लगा, तो जेसिका वहाँ पर पड़ा हुआ था, और उसने जेसिका को देखते हुए ज़रा कूद पड़ा, जंप, छिलांग मारा। हे जेस, ही ग्रेटेड हर, हे जेस मीन, उसने उनको खुशामदीद कहा। हे जेस, अरे जेस, ही ग्रीटेड हर, उसने उसको सलाम किया। ही मतलब जोएल, हर मीन इस कुत्ती को, मतलब ये मैं भी ये फीमेल थी, बेच थी, तो वो उसको सलाम की, क्योंकि हेज़ और हर, हेज़ हम मेस्क्यूलन के लिए इस्तेमाल करते हैं और हर फेमिनिन के लिए। दिस इज़ हेज़ मार्कर, दा हगा मार्कर दे, और दिस इज़ हर मार्कर, दा हगे मार्कर दे। सो हर वी यूज़ फॉर फीमेल, राइट। सो रफलिंग द डॉग्स थिक फर विद वन हैंड, उन्होंने सहलाया, रफलिंग मीन सहलाया, हाथ बखेरना। द डॉग थिक फर, इस कुत्ते के मोटे या गन्ने पर में या ओन में, जो उनके फर थे या ओन थे, उसमें उसने हाथ सहलाया। विद वन हैंड, एक हाथ से। एज दे लूप्ड टगेदर टू द बोन, जब वो दोनों लूप्ड टगेदर, बड़े बड़े कदमों के ज़रिए से जाने लगे, टू द बॉन को, जब वो बड़े को लंबे लंबे कदमों के साथ जा रहे थे, तो जोएल ने अपना एक हाथ इस कुत्ते के मोटे और गन्ने बालों में सहला दिया, बखेर दिया। या
In his other hand, اور جوئل کے دوسرے ہاتھ میں he carried Lemby's meal, ان کے ساتھ لیمبی کا کھانا تھا. میل مین کھانا. Milk replacement in a soda pop bottle, ایک سوڈا واٹر باٹل میں اس نے ملک دودھ رکھا ہوا تھا, دودھ تھی اس میں. Capped by a black nipple, اور اس بوتل کو لگا لیا تھا ایک کالی چوسنی. اس بوتل کو لگا لیا تھا اور اس میمنے کے لیے اس میں انہوں نے دودھ ڈالا تھا کیونکہ ان کی والدہ وفات پا چکی تھی, اس میمنے کے والدہ. The March year was cold, مارچ کی ہوا بہت سرد تھی, مطلب یہ مارچ کا مہینہ تھا تو ہوا کو سرد تھی. And the yard light caught the mist of Joel and Jessica breath. In the yard light, اور صحن کی جو روشنی تھی, caught یہ پکڑتی تھی, مطلب اس میں نظر آتی تھی. The mist وہ باب کوہر یا وہ دھند, اب جوئل اینڈ جیسیکا بریتھ جو جوئل اور جیسیکا کے سانس سے کے ساتھ خارج ہوتی تھی. جیسے سخت سردی میں وہ دھواں سا نکلتا ہے تو وہ یہ بھی دیکھ سکتے تھے اس روشنی میں. A dim crescent moon, ایک دھندلا سا کریسنٹ مین ہلال, مون چاند یعنی ہلالی چاند جو ابتدائی دنوں کا ہو. سو a dim crescent moon, ایک دھندلا سا ہلالی چاند. hung over the east hay field, وہ چمکتی تھی. hung over مین لٹکی ہوئی تھی, hung low over آہستہ سے لٹکی ہوئی تھی مطلب نظر آتی تھی یا چمک رہی تھی. on the east hay field, مشرق کی طرف سوکھے گھاس کے جو کہتے تھے اس کے اوپر سے لٹک رہی تھی یا اس کے اوپر نظر آ رہی تھی یا چمک رہی تھی. otherwise the night was black, اور اس کے علاوہ یہ رات بہت کالی رات تھی, اندھیری رات تھی اور کچھ نظر نہیں آ رہی تھی. تو جب وہ داخل ہو گئے اس باڑے میں تو جوئل نے کہا کہ ہیئر لیمبی یہ لے لو. کال جوئل نے پکارا. اوپننگ دا ڈور ٹو دا بون, جون ہی انہوں نے باڑے کے دروازے کو کھول دیا. ویئر دا شیپ آر کیپٹ ان ونٹر, جہاں پر بیڑے موسم سرما میں رکھے جاتے تھے, اسی باڑے میں. تو وہ اندر داخل ہوا اور لیمبی کو آواز دیا. دا لیم اسپرنگ اپ, وہ میمنا اچھل پڑا. اسپرنگ اپ مین اچھل پڑا, کود پڑا اس نے. فرام ہر وارم اسٹرا, اپنے گرم تنکوں سے. بیڈنگ یعنی گرم تنکوں کے بستر سے, بیڈنگ مین بستر سے, اپنے گرم تنکوں کے بستر سے اٹھا. اینڈ sucked ڈاؤن دا bottle in 30 سیکنڈ, اور اس نے یہ سارا بوتل 30 سیکنڈ میں چوس لیا. 30 سیکنڈ 30 سیکنڈ میں. ہر مدر had died giving birth to her, اس کی والدہ وفات چکی تھی جب وہ ان کو پیدا کر رہے پہ اس کی پیدائش کے دوران میں. a week ago, ایک ہفتہ پہلے اس میمنے کی پیدائش کے دوران میں اس کی والدہ وفات پا چکی تھی. This may have been Joel 33,000 trip, شاید یہ جوئل کی 33,000واں ٹریپ تھا, چکر تھا. to the bone, اس باڑے کو. since he goes in and out of bone at least 10 times a day, کیونکہ وہ روزانہ اس باڑے کو اندر داخل ہوتی ہے اور باہر نکلتی ہے, کم از کم دن میں 10 دفعہ وہ ایسا کرتا ہے. Joel knows this farm building better than he knows his own bedroom, اور جوئل کو یہ باڑے کے عمارت جو ہے اچھی طرح معلوم ہے بنسبت اپنے بیڈ روم کے, اپنے سونے کے کمرے سے بھی وہ اس باڑے کی عمارت کو زیادہ بہتر جانتا ہے, کیونکہ روزانہ وہ یہاں 10 دفعہ اندر داخل ہوتا ہے اور باہر نکلتا ہے. He usually spend more waking hour in them, وہ اکثر زیادہ تر بیدار وقت اس میں گزارتے ہیں, مطلب جب وہ آرام نہیں کرتے ہو, سو نہیں رہے ہو اور بیدار ہو تو وہ زیادہ تر اسی ہی بان میں اپنا وقت گزارتا ہے. He knows how to care for the animal they shelter as well as he knows how to care for himself, وہ جانتا ہے کہ کس طرح ان جانوروں کا خیال رکھا جائے جو اس کے پناہ گاہ میں ہے, اور وہ یہ بھی جانتا ہے کہ کس طرح اپنے آپ کا خیال رکھا جائے, تو ان جانوروں کے خیال رکھنے میں وہ بہت ماہر ہے.
فارمنگ از جوئل ورلڈ، اور کھیتی باڑی جوئل کی دنیا ہے، مطلب یہ اس کے ساتھ منسلک ہے. جوئل ہولینڈ ہیز لیوڈ آن دس 245 ایکڑ فارم سنس ہی واز بورن. یعنی جوئل ہولینڈ ہیز لیوڈ، وہ رہ چکا ہے، مطلب وہ رہتا ہے. پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کی ایک استعمال یہ بھی ہے کہ ماضی سے ایک کام شروع ہو کر ابھی تک جاری ہو، تو وہی استعمال ہے. جوئل ہالینڈ ہیز لیوڈ آن دس 245 ایکڑ فارم، وہ اس 245 ایکڑ فارم میں رہ رہا ہے. سینس ہی واز بورن، جب سے وہ پیدا ہوا ہے. اگر ٹینسز میں آپ کو مسئلہ ہو ڈیئر بردرز، سو ہم نے سارے ٹینسز اپلوڈ کیے ہیں. یہ پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس ہے، آپ وہاں دیکھ سکتے ہیں، استعمالات اور سب کچھ تفصیل سے ذکر ہے. تو آپ پلے لسٹ میں وہاں جا کر ان کو دیکھ لیں. اٹ ول بیکم ایزی فار یو. اٹ از دا فارم آف ہز اینسیسٹر، یہ ان کے آباء و اجداد کی کھیت تھی. ہی لیوز ان دا ہاؤس دیٹ ہز گریٹ گرینڈ فادر بلٹ، جوئل اس ہاؤس میں، اس مکان میں رہتے ہیں جو اس کے پڑ دادا نے بنایا تھا. فادر، پھر گرینڈ فادر، پھر گریٹ گرینڈ فادر، یہ تیسرے پشت میں اوپر جاتا ہے. فادر پہلے پشت میں، گرینڈ فادر دوسرے، اور گریٹ گرینڈ فادر جیسے ہم ورنیکا کہتے ہیں پشتوں میں، تو اس نے یہ بنایا تھا. دا لینڈ ہی ہیلپس ہز فادر اینڈ بردر ایز، دا لینڈ وہ زمین جس میں وہ اپنے والد اور بھائیوں کی مدد کرتا ہے، یہ وہی زمین ہے. دیٹ ہز گریٹ گرینڈ فادر جیمز ہولینڈ باٹ ان 1860، جو اس کے پڑ دادا جیمز ہولینڈ نے 1860 میں خریدا تھا. جیم واز این آئرش ایمیگرینٹ، جیم اصل میں ایک آئرش آئرلینڈ کا مہاجر تھا. ایمیگرینٹ مین وہاں سے وہ نقل مکانی کر چکے تھے. ہی ڈرو اے ٹیم آف ہارسز، اور ان کے جو پڑ دادا تھے، یہی جیمز کے بارے میں، ہی ڈرو وہ چلاتا تھا، اے ٹیم آف ہارسز گھوڑوں کا ایک ٹیم، ٹو پلو دا لینڈ تاکہ اس سے زمین کو حل کر لے. زمین میں حل کرنے کے لیے وہ گھوڑوں کے ایک ٹیم کو چلاتا تھا. اینڈ میک اٹ ریڈی فار کھان، اور تاکہ اس طریقے سے کھیتوں کو مکئی کے فصل کے لیے تیار کیا جائے. ناؤ 5 جنریشن لیٹر، اب 5 نسلیں بعد، جوئل پلوز دا سیم لینڈ، جوئل اسی ہی زمین میں ہل چلاتا ہے. ایٹ آف ٹریکٹر، ایک ٹریکٹر کے ذریعے سے ہل چلاتا ہے. دیٹ ہیز دا پاور آف 120 ہارسز، جو اس کی طاقت 120 ہارس پاور کے برابر، 120 گھوڑوں کی طاقت کے برابر ہے اس ٹریکٹر کے. دا ریچ بلیک سائل، یہ زرخیز زمین جو ہے، ہیز بین پیمپرڈ بائی ہولینڈ، اس کو تیار کی تھی ہولینڈز والوں نے، فار اوور 120 ایئر، 120 سالوں سے زیادہ وقت سے وہ اس زمین کو تیار کر رہی ہے، اس میں اپنا پیٹ بھر رہے ہیں. فارمنگ از جوئل ہیریٹیج، اور فارمنگ یا کاشتکاری زمینداری جوئل کو وراثت میں ملی ہوئی ہے، یہ ان کا ورثہ ہے. دا ہولینڈ فارم از نیئر اسکیل ماؤنٹین، ہولینڈ کے جو کھیت ہے یہ اسکیل ماؤنٹین کے قریب ہے. یہ ایک جگہ ہے وہاں اسکیل ماؤنٹین، ایس بی کیپٹل لیٹر میں ہے، ایم کیپٹل لیٹر میں ہے. اٹینی ٹاؤن آف 400 پیپل، جو ایک چھوٹا سا قصبہ ہے 400 لوگوں کا. snuggled in the north western corner of ایلینیس، جو ایلینیس کے شمال مغربی حصے میں کے قریب وہ رہتے ہیں. snuggled مین رہتے ہیں، آباد ہے، یہ لوگ آپس میں رہتے ہیں یا اکٹھے رہتے ہیں اسی ہی جگہ میں یہ 400 لوگ. دا لینڈ دیئر از ہیلی، وہاں پر جو زمین ہے یہ ہیلی ہے، پہاڑی زمین ہے اسی ساری جگہ میں. رولنگ ان گریٹ ویوز، جو پہاڑی گریٹ ویوز کی صورت میں، لہروں کی شکل میں وہ نیچے آ رہا ہے. پہلا ایک کھیت، پھر دوسرا کھیت، پھر تیسرا کھیت، جیسے عام طور پر پہاڑوں میں ہوتی ہے. یا تو پہاڑی سلسلے پر مشتمل ہے یا پگڈنڈی نما ہے، وی کین آلسو سے دیٹ پگڈنڈیوں کی طرح ہے. In fact, just a few miles away is the highest point in the state. در حقیقت چند میل دور اس ریاست کے سب سے اونچا جگہ ہے. اگر چند میل جائے تو پھر جیسے K2 ہے یا ترشمیر ہے، تو اسی ہی ملک کے سب سے اوپر
जगह चोटी वहाँ पर है जोएल के रिहाइश से चंद मील आगे। फिर कहता है कि जोएल अटेंड्स पब्लिक स्कूल इन स्केल माउंट। जोएल स्केल माउंट में एक पब्लिक स्कूल को जाता है। इन अ स्प्लिट लेवल ब्रेक बिल्डिंग, जो एक तकसीम शुदा लेवल पर उनका स्कूल जो है वो मुख्तलिफ लेवल पर मुश्तमिल है, ना हमवार है, तकसीम शुदा लेवल पर मुश्तमिल है, और ब्रेक बिल्डिंग एंटों से बनाया हुआ बिल्डिंग है। स्प्लिट लेवल ये कि अगर एक पोर्शन यहाँ हो तो दूसरा पोर्शन इससे ज़रा नीचे है, फिर और इससे ज़रा नीचे है, तो इस तरह स्प्लिट लेवल पर मुश्तमिल है। विद 235 अदर्स ग्रेड स्टूडेंट, और इसमें 235 दूसरे तलबा भी है। ग्रेड स्कूल एंड हाई स्कूल पीपल, यानी मुख्तलिफ दर्जों के तलबा और हाई स्कूल के टोटल तलबा 235 है। अबाउट हाफ द स्टूडेंट आर फार्मर, इसमें तकरीबन आधे तलबा जो है वो ज़मींदार है। दिस ईयर जोएल विल ग्रेजुएट फ्रॉम 8th ग्रेड, इसी साल जोएल 8वें ग्रेड को 8वें क्लास को पास करेगा। ग्रेजुएट का मतलब पास करना है। एंड बिगिन 9th, और 9th क्लास शुरू करेगा। बट हिज क्लास विल नॉट गेट लार्जर, लेकिन उसका क्लास नहीं बड़ा नहीं बन जाएगा, दूसरे लोग इनके क्लास को नहीं आएंगे। एक्सेप्ट फॉर 3 पोस्टर चिल्ड्रन, सिवाय 3 आर्जी बच्चों के। पोस्टर वही होते हैं जो कहीं और से आकर किसी के पास रह कर फिर वापस जाते हैं, मतलब रज़ाई बच्चे जो, और पोस्टर चिल्ड्रन वही होते हैं जो जिनकी माँ अपनी नहीं हो लेकिन परवरिश के खातिर किसी ने किसी को हवाला किए हो, जैसे द होली प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पोस्टर मदर वाज हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, राइट। सो इसी तरह यही है। एक्सेप्ट फॉर 3 पोस्टर चिल्ड्रन, सिवाय 3 रज़ाई बच्चों के। हु केम एंड लेफ्ट, जो आए और रुखसत हो गए, यानी वो बच्चे भी कहीं और से आए रिश्तेदारों के पास, लेकिन यहाँ पर खुश नहीं हुए और वापस चले गए। जोएल हैज़ बीन विद द सेम 19 किड्स, जोएल का शुमार भी इन्हीं 19 किड्स में था, इन 19 बच्चों में था। सिंस फर्स्ट ग्रेड, जब से उसने पहले ग्रेड में दाखिला लिया था, ये 19 बच्चे थे और इसी तरह ये थे। I think that's enough for today, dear viewers. Try to share the videos with all your class fellow, male and female. Right? Thank you so much. Khuda Hafiz.